अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में मैं एंटीबायोटिक के हवाले से मैं बात करूंगा। एंटीबायोटिक क्या चीज़ होती है और ये किस लिए हम इस्तेमाल करते हैं। एंटीबायोटिक जो होती है ये जरासीम को, इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क में हर मेडिकल स्टोर से जो है एंटीबायोटिक बड़े आसानी से जो है हर किसी को मैसर हैं। हालांकि बैरूनी दुनिया तरक्की याफ्ता ममालिक में या मुल्क से बाहर जो है वहाँ पे एंटीबायोटिक का इस्तेमाल तो पहले बहुत कम इस्तेमाल होता है, और अगर इस्तेमाल भी होता है तो वो डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर नहीं होता। डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर न एंटीबायोटिक मरीज़ को दी जाती है और ना लिखी जाती है, और अगर किसी मरीज़ को एंटीबायोटिक की ज़रूरत भी हो तो वो अस्पताल की जो अपनी फार्मेसी होती है वहाँ से मरीज़ को जो है एंटीबायोटिक मुहैया की जाती है। लेकिन यहाँ पर हमारे मुल्क में जो है हर किसी को एंटीबायोटिक तक रसाई बहुत आसानी से है। वो बड़े आसानी से मेडिकल स्टोर से किसी भी इन्फेक्शन के लिए, हाँ वो गला ख़राब हो, सीना ख़राब हो, पेट ख़राब हो और कोई प्रॉब्लम हो, बुखार वग़ैरह हो, तो हम बड़े इजीली आसानी से एंटीबायोटिक लेकर शुरू कर देते हैं। ना हमें उसकी ये पता होता है कि इसकी इंडिकेशन क्या है और मुझे ये एंटीबायोटिक लेनी चाहिए कि नहीं, इसके फ़वाइद हैं कि नहीं है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट है। इन चीज़ों पे हम जो है अपनी लाइल्मी की वजह से हम इन चीज़ों पे तवज्जो नहीं देते। तो आज इस एंटीबायोटिक के इस बेदरेग इस्तेमाल के बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा। वो मेरा नाम है डॉक्टर ताज मोहम्मद और मैं बेसिकली एक चेस्ट फिजिशियन हूँ, लेकिन मैं एज ए फैमिली फिजिशियन हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ और अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में हेल्थ के शोबे से वाबस्ता हूँ। मैंने 30 साल से ज़्यादा अरसे तक गवर्नमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट में जॉब की है, और मैं प्राइवेट प्रैक्टिस में जो है एज ए फैमिली फिजिशियन, लेकिन ख़ास तौर पर एज ए चेस्ट फिजिशियन के तौर पे मैं अपनी प्रैक्टिस करता रहता हूँ। और इस वक्त मैं एक प्राइवेट हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ मैं अटैच हूँ, और मेरा ताल्लुक़ जो है सीने के अमराज के साथ है, जिनमें छोटे बच्चे, बूढ़ी औरतें, इनको जो चेस्ट के अमराज होते हैं उनके लिए मैं अपने जो है सर्विसेज हैं मैं दे रहा हूँ। एंटीबायोटिक जो है हम इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए, बैक्टीरिया और जरासीम को ख़त्म करने के लिए जो है हम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर हम डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर कोई एंटीबायोटिक भी शुरू करें, खा वो पाउडर की सीरप में हो, खा वो इंजेक्शन की सीरप में हो, खा वो कैप्सूल की सीरप में हो, खा वो टैबलेट की सीरप में हो, तो उसके जो है फ़ायदे की जगह नुकसानात भी हो सकते हैं। मरीज़ को जो है मतली उठती है, जी मतलाता है, उसको मैदे पे बोझ होता है, और बाज़ औक़ात ये भी होता है कि उसको मैदे की तकलीफ़ शुरू हो जाती है, मैदे में गैस आती है, पेट में दर्द होता है। तो ये तमाम एंटीबायोटिक के असरात होते हैं, क्योंकि हम डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर ये एंटीबायोटिक शुरू करते हैं। बाज़ औक़ात एंटीबायोटिक के इस्तेमाल से बदन पे ख़ारिश होती है, बदन में सूजन आ जाती है, और बाज़ एंटीबायोटिक तो ऐसा होता है कि उसकी एलर्जी और सेंसिटिविटी की वजह से सांस की दुश्वारी पैदा शुरू हो जाती है। गुर्दे और जिगर, ये दो हमारे बदन के अहम हिस्से हैं, इस पे भी ये बहुत ख़राब असर डालती है, क्योंकि जो एंटीबायोटिक हम लेते हैं वो मैदे में चले जाते हैं और फिर ये लिवर से होकर बदन से खारिज होते हैं या गुर्दों के ज़रिए ये बदन से खारिज होते हैं। तो उसकी वजह से भी एंटीबायोटिक के बेदरेग इस्तेमाल से और डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर जो है अगर हम एंटीबायोटिक भी इस्तेमाल करें तो हमारे लिवर पे भी साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, हमें लिवर के प्रॉब्लम भी पैदा हो सकते हैं, हमें गुर्दों की तकलीफ़ भी हो सकती है, गुर्दों की बीमारियाँ भी पैदा हो सकती हैं। तो इसलिए जो है एंटीबायोटिक के इस्तेमाल में बहुत एहतियात करनी चाहिए। तो इन तमाम बातों का जो है आपको डॉक्टर तयन करके आपको डोज एडवाइस करता है, और फिर आपने उम्र के लिहाज से, वज़न के लिहाज से और इन्फेक्शन के सिवियरिटी और शिद्दत के लिहाज से हम फिर ये एंटीबायोटिक हमें यूज़ करना चाहिए। अच्छा, एंटीबायोटिक का इस्तेमाल जो है हम तो करते रहते हैं, लेकिन यहाँ ज़रूरी समझता हूँ कि वो
چھوٹے بچے جن کی عمر 6 ماہ سے کم ہوتی ہے ان میں اینٹی بایوٹک کا استعمال جو ہے وہ بہت احتیاط سے کرنا چاہیے۔ وہ عورتیں جو کہ اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں، جو لیکٹیٹنگ مدر ہوتی ہے، تو بعض اینٹی بایوٹک ہوتی ہیں وہ دودھ میں خارج ہو کر بچوں پہ سائڈ افیکٹ کرتی ہیں، ان کو بڑی احتیاط سے اینٹی بایوٹک پرسکرائب کرنی چاہیے۔ اچھا، وہ عورتیں جو حاملہ ہوتی ہیں، جو کہ پریگننٹ ہوتی ہے، اور پھر ان کی پریگننسی کی مختلف سٹیجز ہوتی ہیں کہ فرسٹ ٹرائمیسٹر ہے، سیکنڈ ٹرائمیسٹر ہے، تھرڈ ٹرائمیسٹر ہے، اس کے لحاظ سے اینٹی بایوٹک کی گریڈنگ ہوتی ہے کہ کون سی اینٹی بایوٹک جو ہے کس سٹیج میں دینی چاہیے اور کس سٹیج میں نہیں دینی چاہیے۔ تو یہ ایک بہت اہم بات ہوتی ہے، تو اس کے بارے میں بھی ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر جو پریگننٹ عورتیں ہیں وہ بڑی احتیاط سے جو ہے ان کو اینٹی بایوٹک لینا چاہیے۔ بوڑھے لوگ جو ہوتے ہیں، جو ضعیف لوگ ہوتے ہیں، ایجڈ ہوتے ہیں، جو 55 سال سے زیادہ، ان لوگوں میں بھی جن کے جگر کمزور ہوتے ہیں، جن کے گردے کمزور ہوتے ہیں، جن کے اعصاب کمزور ہوتے ہیں، ان لوگوں کو بھی جو ہے اینٹی بایوٹک کا استعمال بڑا احتیاط سے کرنا چاہیے۔ بعض اوقات یہ ہوتے ہیں کہ مریض جو ہوتے ہیں لا علمی کی وجہ سے کبھی ایک ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، کبھی دوسرے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ایک ڈاکٹر ایک اینٹی بایوٹک لکھ کر دیتا ہے، دوسرا ڈاکٹر جو ہے وہ دوسرا اینٹی بایوٹک لکھ کر دیتا ہے، تو وہ مختلف اینٹی بایوٹک استعمال کرتے رہتے ہیں، اور قلیل مدت میں، تھوڑی مدت میں وہ مختلف اینٹی بایوٹک کے مختلف کورسز کرتے ہیں۔ تو یہ بھی بہت خطرناک ہے، کیونکہ اس سے جو ہے ڈرگ سینسیٹیوٹی ڈیولپ ہوتی ہے، جو مزاحمت ہوتی ہے وہ بدن میں شروع ہو جاتی ہے، اور پھر اچھی اینٹی بایوٹک جو ہے وہ اثر نہیں کرتی۔ تو اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ ایک اینٹی بایوٹک کا کورس مکمل کر کے پھر اینٹی بایوٹک چینج کرنا چاہیے۔ تو ڈرگ ریزسٹنس کے لیے بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے، بے دریغ اینٹی بایوٹک اور ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر مختلف اینٹی بایوٹک بار بار لینا اور بار بار تبدیل کرنا جو ہے وہ بدن کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ باقی اینٹی بایوٹک اگر آپ نے شروع کی ہیں تو ان کو ایک خاص درجہ حرارت پر ان کو سٹور رکھنا چاہیے، کیونکہ ٹمپریچر کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ اینٹی بایوٹک جو ہوتی ہے بہت نازک ہوتی ہے، بہت زیادہ گرمی میں، بہت زیادہ ہائی ٹمپریچر میں ان کی جو ایفیکیسی ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ تو وہ یہ تمام باتیں ہیں جو کہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، لیکن ہم اپنی لا علمی کی وجہ سے اینٹی بایوٹک کا جو کورس ہوتا ہے وہ دوائی کا اثر جو ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتا ہے، اور بجائے فائدے کے ہمیں الٹا نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ اینٹی بایوٹک کا استعمال ان لوگوں میں بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ ہونی چاہیے کہ جن لوگوں کی زندگی میں حساسیت، جس کو ہم سینسیٹیوٹی کہتے ہیں، وہ بہت زیادہ ہو، کیونکہ بعض اوقات لوگ جو ہوتے ہیں وہ خوراک کو الرجک ہوتے ہیں، بعض اوقات وہ کسی اسموکنگ یا ڈسٹ کو الرجک ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے ایسے مریض جو ہوتے ہیں وہ ڈرگ سینسیٹیو ہوتے ہیں۔ جب ڈاکٹر کے پاس مریض جائے تو ڈاکٹر کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ مریض سے ڈرگ سینسیٹیوٹی کے بارے میں ضرور پوچھے کہ آپ کو کسی دوائی سے الرجی تو نہیں ہے، کیونکہ ڈاکٹر تو مریض کو دوائی لکھ کر دے دیتا ہے، لیکن مریض کو بھی اس وقت یہ ڈاکٹر کو بتانا چاہیے کہ مجھے فلانی دوائیوں سے الرجی ہے، کیونکہ اس طرح نہ ہو کہ آپ ایک اینٹی بایوٹک لکھیں اور اس سے اس مریض کو الرجی ہو، تو خدا نخواستہ اس طرح نہ ہو کہ وہ اس کو الرجی کی وجہ سے اس کو پرابلم شروع ہو جائے۔ دوسری بات جو ہے میں کہوں گا کہ جو بھی اینٹی بایوٹک ہوتی ہے، ہر اس انجیکشن اینٹی بایوٹک پہ اس پہ ایک تاریخ لکھی ہوتی ہے جس کو ہم ڈیٹ آف مینوفیکچر کہتے ہیں، کہ یہ دوائی کس تاریخ کو بنی ہے۔ ایک دوسری تاریخ ہوتی ہے جس کو ہم ڈیٹ آف ایکسپائری کہتے ہیں، کہ یہ دوائی ہے 1 سال کے بعد، 2 سال کے بعد کس تاریخ کو، کس مہینے کو یہ دوائی ایکسپائر ہوتی ہے۔ اس میں دوائی کے اوپر، اس ڈبے کے اوپر فارمولہ لکھا ہوتا ہے، اس میں اس کی مقدار لکھی ہوتی ہے۔ تو ان چیزوں کو بھی بہت توجہ کے ساتھ مریض کو بھی اور ڈاکٹر کو بھی اور فارمیسی والوں، ان تینوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ان تینوں چیزوں پہ کہ کس
تاریخ کو یہ ڈیٹ آف مینوفیکچر ہے، کس تاریخ کو اس کی ایکسپائری ہو رہی ہے۔ اس طرح نہ ہو کہ ہم اپنی طرف سے دوائی لے لیں اور وہ دوائی جو ہے ایکسپائر ہو چکی ہو یا اس کے مطلب کہ پرابلم کل نہ بن جائے۔ تو ان تاریخوں کو بڑے توجہ سے فارمیسی والوں کو، ڈاکٹر کو اور اسپیشلی مریض جو کہ استعمال کر رہا ہو اس کو ان تینوں باتوں پہ بڑی توجہ دینی چاہیے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے ڈاکٹر تاج محمد کو۔ اللہ حافظ۔